والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه اجمعین. قابل احترام احباب گرامی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میں آپ تمام ماں باپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے سب نے وقت نکالا اور یہ موقع دستیاب ہوا کہ ہم بات کر سکیں آپس میں. بے شمار موضوعات، یہ وہ انحصار کرتے ہیں اس کے رویوں پر. آج اگر آپ دیکھیں تو گلوبلی ایک حدت محسوس ہوتی ہے رویوں میں. ایسا وقت بھی تھا کہ دنیا میں ایک عمومی امن اور بھائی چارہ محبت ممالک کے رہنے والوں میں رہی ہے. آج ایسے حالات رہے ہوئے ہیں جس سے تلخیاں ہیں. تو ہم سلسلہ نقشبندی اویسیہ کے پلیٹ فارم سے کوشش کرتے ہیں کہ ایک مثبت کردار، اس کا اظہار بھی ہو اور اپنے متعلقین کی تربیت بھی کی جائے، اور جہاں تک بات ہو سکے بحیثیت مسلمان، بحیثیت قوم، ایک پاکستانی کے اپنی جو طرف سے ایک مثبت پیش رفت ہے اسے جاری رکھا جائے. تو جو نقطہ میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں یہ ہے کہ جیسے ابھی یہ رات ہے، لائٹس جل رہی ہیں، اندھیرا ہے باہر، اسٹریٹ لائٹس آن ہیں، رات ڈھل جائے گی، سورج چڑھائے گا، کبھی بارش ہوگی، کبھی بادل ہوگا، یعنی یہی زندگی ہے، ایک دن گزر رہا ہے. اور یہ گزرتے لمحات میرے بھی ہیں، آپ کے بھی ہیں، ناظرین کے بھی ہیں، سامعین کے بھی ہیں. اس میں ہمیں اپنا حصہ جو ہماری استطاعت کا ہے وہ ادا کرنا ہے. اب وہ کیسا ہے، اس انسانی معاشرے میں ہمارا حصہ کتنا مثبت ہے یا اس میں کتنی کمی بیشی ہے، اگر یہ ہم نہ جانچ سکیں تو لفظ انسان کا جو معنی ہے شاید اسے ہم نہ پا سکیں. اللہ کریم ہمارا یہ مل بیٹھنا قبول کرے، ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنے معاشرے میں، اور اس معاشرے سے مراد جو ہے یہ میں کل انسان کی بات کر رہا ہوں، پھر اس معاشرے کی وسعت کو اگر آپ لیں گے تو جو اللہ کی مخلوق ہے، چرند، پرند، سبزہ، پانی، ہر چیز شامل آ جاتی ہے، تو سارے میں وہ حصہ ہم اختیار کریں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم فرمایا، جس سے ہر ایک بہرہ مند ہوگا. اللہ خوش رکھے آپ کو. مجھے کوئی خاص بات ہوگی، کوئی خاص سوال ہوگا تو میں حاضر ہوں. تو بہت شکریہ ایک دفعہ آپ تمام اباب کا آنے کا.
تو میں بات اوپن کرتا ہوں، ڈبیٹ اوپن کرتا ہوں، کو بات کرنا چاہیں تو ضرور شاید رہنے دو. اس کے ساتھ ہم آہنگی کے لیے، اس کے ساتھ اپنا ذہنی ایک ایکوالٹی رکھنے کے لیے کردار کے ساتھ وقت کا صرف کرنا بہت ضروری ہے. تو یہاں میں جب دیکھتا ہوں اسی جو ہے انسانیت میں ہے، اور انسانیت کا درس اسلام دیتا ہے. ہم آگے بڑھ رہے ہیں جہاں تک مادیت انتہا کی ہے، تو آپ مستقبل دار کی بات کر رہے ہیں، بصیرت مسلمان، ہم اپنے بچوں کی تربیت کس پیمانے پہ کریں کہ وہ اس غیر اسلامی معاشرے میں اپنا کردار ادا کر سکیں اور اسلام کی سرگردی کے لیے کام کر سکیں. دونوں سوال اپنی اپنی جگہ اہمیت ہیں، مرج کرنے کی بجائے ان کے اگر اپنے اپنے اینگل رکھے جائیں تو یہ زیادہ آسان ہوگا چیزوں کو سمجھنے میں. تو بچوں کے حوالے سے تو میں نے پہلے بھی بات کی ہے کہ ماں باپ انسٹیٹیوشن ہیں، اور وقت دونوں کا ایک پیج پر ہوتے ہوئے اپنے اولاد کے ساتھ وقت صرف کرنا، اس کو وہ جو آج کی ضرورت ہے بچوں کی تربیت، اس حوالے سے ہمیں ملے گا. جو محترم کا سوال ہے کہ فروعی اختلاف کہیں گے، جو فقہی اختلاف ہوتے ہیں اس کو عام بندہ سمجھتا ہے یہ غلط اور صحیح کی بات ہے، حالاں بہتر اور بہترین کی بات ہوتی ہے. یہ جو اختلافات جس میں ہم بڑے دور چلے گئے ہیں انہیں فروعی اختلافات کہتے ہیں، اور یہ بہتر اور بہترین کا ہوتا ہے. اب بہتر اور بہترین میں جھگڑا نہیں ہوتا، غلط اور صحیح میں اعتراض آتا ہے. بہتر اور بہترین تو آپ ایک چیز کو اور اس کے بیسٹ لیول پر لے جانے کے لیے ایفرٹ کر رہے ہیں، تو وہاں جھگڑا نہیں آتا. اس کی ضرورت یہ ہے کہ عامۃ الناس، ہم عام لوگ، ہمیں ضرورت ہے کہ اسلام کو جانیں. دیکھیں نا، ایک سمپل چیز عرض کرتا ہوں، لا آف لینڈ، کیا سولیسٹر کا کام ہے جاننا، بیرسٹر کا کام ہے جاننا، یا ہر نہ صرف نیشنل بلکہ ہر وزٹر کے لیے ضروری ہے کہ وہ لا بائنڈنگ؟ تو لا بائنڈنگ تبھی کرے گا نا جب وہ جانے گا. تو قانون کی باریکیوں کے لیے سولیسٹر ہو سکتے ہیں، بیرسٹر ہو سکتے ہیں، کسی لیول کا بھی کوئی قانون دان ہو سکتا ہے، لیکن نارمل زندگی بسر کرنے کے لیے یا ہر لے مین کے لیے وہ قانون جو حدود ہیں وہ جاننا تو ضروری ہے، لمٹس تو معلوم ہونی. اسی طرح جب ہم زندگی کو سمجھتے ہیں کہ لا آف لینڈ ضروری ہے، تو وہ ورڈک جو اسلام کا ہے، وہ تعلیم جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، کلام ذاتی، اللہ کا کلام، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات، ہم کہیں یہ مولانا کے ذمے ہے، تو پھر یہ نتائج ہوں گے جو ہم آج ان میں سے گزر رہے ہیں. پھر اس کے ایک اور اینگل عرض کرتا ہوں. اگر میں سمجھتا ہوں کہ میرے ساتھ کوئی کلمہ اونچی آواز میں پڑھا، اب دیکھیں ہمارے یہاں جھگڑا کیا بنتا ہے، اس نے کلمہ بلند آواز سے پڑھا یا اس نے آہستہ پڑھا. اب میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی میرے ساتھ درود شریف بلند پڑھنا چاہتا ہے، تو میں ایسا بیہیو کروں اس کا دل چاہے کہ یہ انداز بہتر ہے، اس سے اس کی تربیت یہ ہوئی، اور اگر میں تلخی کروں گا تو وہ میری بات پہنچانے کی بجائے ہمارے درمیان جو فاصلہ ہے، حدت ہے، نفرت ہے، اس کو بڑھا. تو یہ کسی ایک فرد کی بات نہیں ہے، یہ کلیکٹیولی میری بھی ذمہ داری ہے، آپ کی بھی ذمہ داری ہے. ایک لے مین جس کا تعلق نہ میڈیا سے ہے، نہ ممبر سے ہے، نہ کسی سیاسی اس عہدے سے ہے، تو اس کی زندگی تو ہے اسی معاشرے میں، وہ ایک حصہ ہے. تو جتنا حصہ یا کردار اس کے ذمہ، اتنی ذمہ داری اس کی بھی ہے. تو کلیکٹیو ذمہ داری ہے جس کے احساس کی ہمیں ضرورت ہے. تو ہم سب کوشش کریں کہ یہ اس احساس کو اجاگر کریں، اور اس سے ہٹ کر کہ میرے کہنے سے کیا ہوگا. پانی کا پہلا قطرہ بچے کو پہلی جماعت میں ہم پڑھاتے ہیں کہ پانی کا پہلا قطرہ، تو بندہ سوچتا ہے وٹ ڈو یو مین بائی پانی کا پہلا قطرہ،
پھر جب وہ آگے کہانی کھولتے ہیں ایک ایک قطرہ گرتے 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 زمین سیراب ہو گئی، تو وہ پانی کا پہلا قطرہ میں بھی آپ بھی ہم سب کی ضرورت ہوں۔ دیکھیں جی، لگ بھگ 2 مہینے ہو گئے اور گلوبلی آج کے اس وقت میں 2 مہینے آپ زندگی کو معطل رکھیں، وہاں زندگی کی حالت کیا ہو؟ ہماری ابھی تک مطلب اس گفتگو یہ امت بحثیت، امت بحثیت فرد، میری آپ کی ذمہ داری، یہی سوال ہی بڑا بہت بڑا جواب ہے اس ایشو پر کہ 2 مہینے ہو گئے ہیں ہمارے مسلمان بہن بھائی بحثیت انسان پوری گلوبلی دنیا کے سامنے ہیں، اور یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آج جو دنیا کے مقتدر حصے ہیں یا حکومتیں ہیں انہیں نہ معلوم ہو کہ دنیا کے کس خطے میں کیا ہو رہا ہے۔ اٹس ویری مچ امپاسبل۔ ہاں، لے مین کہہ سکتا ہے کہ اسے حقائق نہیں معلوم، عام آدمی تو پوری دنیا خاموش بیٹھی ہے، اپنے اپنے مفادات کو ہم سب دیکھ رہے ہیں، اور انسان ہیں جانوروں سے اب تر ان کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے۔ 2 مہینے کہنے کو سب آسان ہے، تو اس میں آپ دیکھیں کہ ہم مفادات کے تحت چل رہے ہیں، تو اس میں ایک الارمنگ چیز ہے، آج وہاں ہو رہا ہے کل شاید کہیں اور ہو، تو آج جو خاموش بیٹھا ہے تو شاید اس کی خاموشی کا خمازہ کل اسے خود بھگتنا پڑے۔ بات یہ ہے جی کہ یہ چیزیں صرف بیان تک نہیں ہوتی، ایک سٹینڈنگ تک نہیں ہوتی، بہت سارے پہلو ہوتے ہیں کہ آپ چیزوں کو ہینڈل کیسے کرتے ہیں، ہاؤ ٹو کنڈکٹ، ہاؤ ٹو ہینڈل، بہت سارے اینگلز ہوتے ہیں۔ اب ہمارے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اور جتنی پیروں میں ہو رہا ہے، ہمارے حکومت، ہمارے ادارے، ہمارا میڈیا بولتا بھی ہے تو سنتا کوئی نہیں، تو جواب میں ہم جہاں تک ہوگا اپنے ساتھ جو زیادتی ہو رہی ہے اس کا اظہار کرتے رہیں گے تو کیا ہو؟ تو اس طرح بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو کاروباری انداز سے ہو سکتی ہیں، جو اب دیکھیں نا بحثیت امت اگر آپ دیکھیں تو آدھے سے زیادہ تعداد تو شاید مسلمان ملکوں کی بن جاتی ہے، اگر گلوبلی آپ کاؤنٹنگ کریں تو اراؤنڈ 50% تو لگ بھگ ہم بن جاتے ہیں مسلموں۔ اب اس میں کیا نقش ہے؟ یہ نہیں ہے کہ وہاں سب کے پاس کوئی اٹامک وار ایڈز نہیں ہے، یہ نہیں بات، وہ فیتھ جو امتی کا ہے ہمارا وہ فقدان۔ دنیا میں جو قومیں لڑی ہیں تاریخ انسانی اٹھا کر دیکھ لیں، سب کوئی معاشی طور پر بڑی اسٹرانگ تو نہیں، ول کے ساتھ لڑی ہیں، کاز کے ساتھ لڑی ہیں، انصاف کے لیے لڑی ہیں، نتائج دیکھیں۔ تو آج میں یقین مانے کہ اب میں اپنے پرائم منسٹر صاحب کی تقریر کو اپریشیٹ کرتا ہوں، لیکن ان کے مسائل کا حل ہمارے صرف الفاظ میں نہیں ہے، پاور رکھتے ہیں، طاقت رکھتے ہیں جو حکومتیں ہیں، وہ تو اس سے پہلے بھی جانتی ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں ہمیں مزید ضرورت ہے اپنے آپ کو ایک دفعہ جھنجھوڑنے کی، اپنے آپ کو ایک نقطے پر کھڑا ہونے کی، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کشمیر کا حل مضبوط پاکستان میں ہے۔ میں شاید یہ تو نہ کہہ سکوں کہ مزاروں پر آج لوگ نہیں ہیں، آپ کسی شعبے میں چلے جائیں، مسجد جائیں، مزار پر جائیں، ایون ہسپتال جائیں، تو بازار جائیں،
ایسا کہیں بھی نہیں کہا جا سکتا کہ کسی طرف سے لوگوں کا دھیان کم ہے. یہ کہا جا سکتا ہے کہ ایک اعتراضی پہلو پر جو گفتگو آتی ہے اس کا جواب کیا ہے. تو اگر میں یہ کہوں تو وہ یہ ہے کہ اگر معاشرے کو انحطاط آئے تو ہر کونے میں آتی ہے, اور کسی چیز کے بارے میں رائے قائم کرنے سے پہلے اس چیز یا اس شے کو جاننا ضروری ہوتا ہے. تو آج کا جو میڈیم ہے, یہ جو سوشل ہب ہے, اس پر جو چیز آئی ہے کہ ہر کوئی اظہار رائے کی آزادی سمجھتا ہے, اس رائے کا پیمانہ نہیں دیکھتا کہ میں تصدیق کر رہا ہوں یا رائے دے رہا ہوں. تو اس پہرائے میں بہت ساری چیزیں سامنے آتی ہوں گی. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ بزرگوں کا احترام بے شمار ہے, بلاوس ہے دنیا میں. میں نے دیکھا ہے سیاست ہے, یہ بلاوس نہیں ہے, جو کوئی مرضی کہتا رہے, ایک سودا ہوتا ہے. پھر اسی طرح آپ کسی کمیونٹی کی چلے جائیں, مسجد کی جو ممبرشپ اور اس کی جو آرگنائزیشن ہے اس کو جا کر دیکھ لیں, اپنے جو میڈیا ہیں اس میڈیا کی جو آرگنائزیشن ہے اس کو دیکھ لیں, تو اس سارے میں ایک ہوتا ہے, ضرورت ہوتی ہے. تو یہاں میں نے دیکھا کہ لوگ بے شمار محبت کرتے ہیں جی, بلکہ آپ پہنچ نہیں سکتے کہ آپ سب کو اٹینڈ کر سکیں, یہ کئی دفعہ دکھ ہوتا ہے. تو جو دوری ہے اس کو اگر میں اس نقطے سے لوں, یا جو میں نے عرض کیا ہے اسی نقطے سے بھی لوں, تو وہی ہے دین کا جاننا ہم میں سے ہر ایک کے ذمے ہے. عالم ہو, صوفی ہو, استاد ہیں, ان سے جو تعلق یا ان تک رسائی ہے, اسے اس جاننے کے ساتھ آپ منسلک کریں گے, قدر بھی رہے گی, حاصل بھی کر سکیں گے. موجودہ حکومت کے انتخابی منشور میں تھا کہ وہ جو مدارس کا تدریسی نصاب ہے اس کو جدید تعلیم کے ساتھ مانگ کرے گی. ابھی تک وہ ایک سال کے کامیاب تو نہیں ہو سکتے, لیکن آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں کہ ہاں ایسا ہونا چاہیے یا کہ اس کو کس حد تک ہونا چاہیے؟ دیکھیں جی, میں اس حق میں ہوں کہ اگر آپ اس کو ماڈرن لینگویج میں سمجھنا چاہیں تو جیسے این جی اوز ہیں, مدارس بھی ایک این جی اوز ہیں, بہت بڑے پیمانے پر ان بچوں کو سنبھال رہی ہیں جو افورڈ ہی نہیں کر پا رہے, انہیں مین اسٹریم میں آنا چاہیے, ان کا بجٹ ہونا چاہیے, ان کے بجٹ کا آڈٹ ہونا چاہیے. لیکن اگر صرف مدارس یا لفظ مدرسہ کہہ کر اس کو ہینڈل کیا جائے کہ یہ کوئی ہماری زندگی سے باہر کی شے ہے, تو یہ درست نہیں ہے. مین اسٹریم میں آئیں گے تو آج کی جو تعلیم ہے مرفجہ, جو ٹیکنالوجی سائنس ہے, جو سارے میں وہ بچے بھی بڑے بڑے لائق بچے آتے ہیں. ہمارے نظام تعلیم کی کمزوری کے نظر ہو جاتے ہیں, ایسے بچے آتے ہیں جو جرنیل ہوں تو ان کی کمانڈ دیدنی ہو, ایسے بچے آتے ہیں کہ جو سائنٹسٹ ہوں تو وہی, جیسے آج ہم کہتے ہیں مغرب میں ایجاد, وہ شاید مشرق کی ایجادات کا نام آنا شروع ہو جائے. تو میں یہ بھی نہیں سمجھتا کہ جنرلی جو بڑے علماء یا مین لوگ ہیں وہ اس کے مخالف ہوں. ان کے آپس کی ایڈجسٹمنٹ کے جو لکونے ہوتے ہیں نا جی, اتھارٹیز کے, اس میں ایشوز آتے ہیں. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ مین اسٹریم میں بھی ہونا چاہیے, آج کی تعلیم بھی ہونی چاہیے, ان کا بجٹ میں شیئر بھی ہونا چاہیے. بہت بڑی سروس دے رہے ہیں, اور جب بجٹ میں شیئر ہوگا, چیک اینڈ بیلنس ہوگی, تو جو ایک الزام آ جاتا ہے, کوئی ایک غلطی کرتا ہے اس کا الزام پورے مدارس پر آ جانا, وہ اس سے بھی وہ چیز بچ جائے گی. اگر آپ اسے غور فرمائیں تو میں نے لفظ انسان سے بات جو ہے شروع کی ہے, پھر اس کو ایکسپلائٹ تھوڑا سا کرنے کی کوشش کی ہے. تو یہاں ایئرلی جو وزٹ ہے اس پر یہاں یو کے سے ہوتے ہوئے انشاءاللہ اسٹیٹس میں جاؤں گا, اور وہاں کے جو مل جل کر رہنے والا ہے, اسی کے رہنے سے معاشرہ بنتا ہے, معاشرے کی خوبصورتی نکھار. ویسے برطانیہ کی طرف سے ہم آپ کا بھرپور استقبال کرتے ہیں اور نہایت مشکور ہیں کہ آپ لوگوں نے ہمارے لیے جو اپنا وقت نکالا, اور ہم خصوصاً مشکور ہیں اپنے حضرت عزیز شیخ المکرم حضرت امیر عبدالقدیر وان مدرسۃ العلی کا, جو کہ شیخ ہیں سلسلہ نقشبندیہ ویسیہ کے, انہوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے تھوڑا سا ٹائم ہمارے لیے نکالا ہے. اور مزید کسی
تعارف یا تاخیر کے بارے میں وہ سارے دوست جانتے ہیں. میں ریکویسٹ کروں گا حضرت جی سے کہ وہ کچھ اپنے ارشادات سے جو ہے وہ مستفید فرمائیں, اس کے بعد ان شاء اللہ تعالیٰ سوال و جواب آپ کے جس طرح سے ہوں گے. پہنچو حضرت. نقشبندی اویسیا, محترم نقشبندی اویسیا جو گلوبل ہے, وطن عزیز میں بھی آپ نیم دے ایریا گلوبلی اگر آپ دیکھنا چاہیں تو جسٹ نیم دے ایریا میں آپ کو وہاں ساتھی بتا سکتا ہوں ہلکا سا. اپنی کمیونٹی میں اپنے گھر خاندان اولاد اس کا تحفظ بھی کرتا ہے, اور یہ جو سلاسل تصوف ہیں یہ تو اس کا نتیجہ مثبت آتا ہے. یہ ہوتا نہیں ہے کہ آپ اچھائی یک طرفہ چلے, اچھائی روشنی کی طرح ہوتی ہے جہاں یہ کرن